السلام علیکم فرینڈز، میں آپ کے لیے لایا ہوں آج یا سیٹ 52 ایسٹ کی ڈش سیٹنگ، جو کہ 2 فٹ ڈش پر ورک کر رہی ہے۔ یہ دیکھیں، میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ ایچ ڈی والی ٹی پی ہے، یہ سعودیہ چینل کی ٹی پی ہے۔ تو آپ کو میں یہ ڈش دکھا دوں، یہ دیکھیں، یہ ڈش کا ڈائریکشن ایل این بی کا ایسے ہی رکھنا ہے۔ تو میں پیچھے سے بھی آپ کو اپ ڈاؤن کے چیک کرا دیتا ہوں کہ کتنا انچ اس کی اپ ڈاؤن ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ زمین سے آپ کو بس 2 فٹ سے 2 سطر کم پر رکھنا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کی زمین سے اونچائی اس طرح پر ہونی چاہیے۔ تو یہ آپ کی، یہ اب چلتے ہیں چینل کی جانب۔ تو یہ کون کون سے چینل اس پہ ورک کر رہے ہیں؟ اس کے علاوہ آپ کو یہ دیکھیں، یہ رائل نیوز اب اس کی ٹی وی کو، یہ دیکھیں، اس پر فری چل رہا ہے 2 فٹ ڈش پر نیوز چینل۔ اور بھی چینل چیک کر لیتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ پی کے سپورٹس ہے، یہ ابھی بند ہوا کھڑا ہے، پہلے یہ چل رہا تھا۔ بہت سے چینل آپ کو یہاں پر ملیں گے کرش مووی کے، اس کے ساتھ ساتھ جی ای ایم بالی ووڈ، اس کے بعد آپ کو نیشنل جیوگرافک ابو دھابی کا یہ چینل، یہ دیکھیں، بالکل فری ہے، بالکل فری ہے، کوئی پیکج نہیں ہے، فری ہے۔ اعتماد مرکز سڑک کے بارے سے مؤخرا تسمیت آخر نجوم شعبا واحدا خليجنا واحدا اگر والی ٹی پی آپ کے پاس کام نہ کرے تو آپ یہ والی ٹی پی لگا لیں، یہ بہت ہی ایزی آ جاتی ہے۔ میں یہ ٹی پی کے سگنل آپ کو دکھا دوں، یہ دیکھیں، یہ ٹی پی ہے، یہ دیکھیں، آپ نے اس پر سیٹنگ کرنی ہے۔ سعودیہ والے پر کریں تو ہی بیسٹ ہے، ورنہ یہ ٹی پی ایزی آ جاتی ہے، یہ ایس ڈی والی ٹی پی ہے، بہت ہی جلدی آ جاتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اللہ حافظ۔